वालेकुम सलाम। खुर्शीद अहमद गांव ढाना से। अब मदरसे में जा रहे हो? मदरसे में जा रहा हूँ। मदरसे में कहीं को प्रोग्राम? ईद मिलादुन्नबी का प्रोग्राम। ईद मिलादुन्नबी का प्रोग्राम है मदरसे में। जुलूस निकाल लिया? जुलूस निकाल लिया। जुलूस निकाल लिया, हमने भी निकाल लिया पापड़ा। हम देखना है कि ढाना में कैसे जुलूस बेहतर बेहतर प्रोग्राम कैसे हो रहा है। ठीक है, ये मदरसा है चश्मा गौसिया फैज़ान समर ढाना। ये अब हम भीतर को चलते हैं। आज आपने देखा अंदर का हिसाब? अच्छा, अंदर का हिसाब देखा जी, बहुत अच्छा हिसाब अंदर का माशाल्लाह। जुलूस मोहम्मद की बयान हो रहा है। अच्छा, ठीक है, भीतर की तरफ ये जूमिंग करके ये पंडाल का अंदर तक से और लो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नाम बताओ। नाम आज़ाद मोहम्मद आज़ाद। गांव कौन सा? ढाणा। ढाणा। तो ये जलसा किस खुशी में हो रहा? ईद उल नबी मीलादुन्नबी, नबी की पैदाइश की खुशी में ये जलसा मनाया जा रहा है मदरसे के अंदर। मदरसा का नाम याद है? अच्छा अच्छा, चश्मा गौसिया। चश्मा गौसिया ढाना। ठीक। हमारे सूफी जी भाई, सूफी जी दिखाओ। ईद मुबारक। हाँ माशाल्लाह। हाँ हाँ, आपका नाम क्या? नाम बताओ। सरकार की आमद। हमने पढ़ रखी है, हम तो किसी से पढ़े। अच्छा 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 अच्छा। बताइए नाम क्या आपका? मोहम्मद अब्बास कादरी मंदारी। जी जी। गांव ढाणा जी। तो जुलूस निकाल लिया? ओ निकाल लिया। तो अब बाहर से भी कोई मुकर्रिर आया? शायद आया है। आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये मदरसे के अंदर से हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं। कोई दिक्कत नहीं है, सरकार की खूब आमद हो रही है। और मेरे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जब आया तो जुल्म ख़त्म हुआ और पूरा जुल्म और ब्याहियों की बातों से हमें मुक्त दिलाया प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने। और उसकी आमद पे और आपको सबको ईद मुबारक, ईद मुबारक। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आपका नाम क्या? नाम क्या? आस मोहम्मद। आस मोहम्मद। गाँव ढाणा जी। ढाणा जी। तो आज किस खुशी में आप सजे हुए हो? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी में सजे हुए हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। जुलूस निकाल लिया? जुलूस निकल रहा। हाँ निकल लिया। तो अब ये जलसे का प्रोग्राम है? जलसे का प्रोग्राम। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। एक इमाम से और एक इमाम को और पकड़ दे। इमाम साहब इधर आ। नाम क्या? नाम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गुलाम मुस्तफ़ा जी। और हम यहाँ जश्न ईद नबी की पैदाइश के दिन इकट्ठे हुए हैं। जी जी। और जो हमारा यही एक बात है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने नबी की पैदाइश पर हम खुशी करें कि वो अगर वो नबी ना आते तो दुनिया के अंदर कुछ चीज़ ना होती। जी जी। इस्लाम ये पहली दफ़ा मना रहे हो या मनाते जा रहे हैं? मनाते जा रहे हैं जी। मनाते जा रहे हैं जी। मनाते जा रहे हैं। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद असगर अली है। मोहम्मद असगर अली। गांव क्या है? ढाणा। तो कहीं नमाज पढ़ रहे हो क्या कर रहे हो? घर पे बच्चे पढ़ा था। घर पे बच्चे पढ़ा रहे हैं। कितने दिन हो गए? 1.5 साल हो गई। हाँ 1.5 साल। वाह वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। दिन का काम कर रहे हैं ना? जी। तो आज किस खुशी में आप इकट्ठे हुए हैं? बताओ क्या खुशी है आज विलादत नबी हुई, इसलिए हम यहाँ आज इस खुशी में हाजिर हुए हैं। माशाल्लाह। ये बाहर जलसा भी हो रहा है मदरसा चश्मा गौसिया के अंदर से हम बात कर रहे हैं तालिब इल्मों से। आपका इसमें शरीफ क्या है? नाम मोहम्मद हाशिम है। मोहम्मद हाशिम जी। पढ़ रहे हो पढ़ा रहे हो? पढ़ा रहे हैं जी बच्चे। पढ़ा रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो एक मलूक सा लड़का और दिख रहा है, इसको और देख लेते। तुम्हारा नाम क्या? मोहम्मद आदिल। मोहम्मद आदिल। मदरसे में पढ़ते हो? जी। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? जी मोहम्मद कौसर अली। मोहम्मद कौसर अली। अच्छा अच्छा। आप तो मैन मुकर्रिर तो आप ही हैं। तो कौन सी जगह से आए आप? मैं पंजाब से। माशाल्लाह वारे वाह माशाल्लाह। ये पंजाब से जो मैन मुकर्रिर हैं इस जलसे के खतीब वो हैं। तो हमें तो आपका दीदार भी होएगा माशाल्लाह। कुछ आप नबी की आमद के ताल्लुक़ से हमारे देखने वालों को बताएंगे आप कुछ? जी ज़रूर बताएंगे। जी जी जी। ये नहायत ही खुशी का मौका है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये दिन मैसर फरमाया। जी जी जी। और हमें चाहिए कि इसको हम धूमधाम से सेलिब्रेट करें। जी जी। हाँ, हुजूर की आमद की खुशी मनाएं और बेफिक्र होकर खुशी मनाएं। वो इसमें इंशाल्लाह बाकी बयान इंशाल्लाह मैं अच्छा माशाल्लाह बाकी बयान फरमा रहे हैं। हज़रत स्टेज पे होगा इंशाल्लाह। हम थोड़ा हज़रत से थोड़ा ना देख रहे हैं हमें थोड़ा सा। ये आप बताइए नाम क्या है? कहाँ से हैं आप? अब्दुल हफीज़ नाम है मेरा। गांव मेरा ढाना है। अच्छा। मदरसा फैज़ान समर पिनांगवा में जी। अल्लाह के फजल करम से
اور یہ خوشی کا موقع کیسا ہے جی؟ آپ نے تو بلے بھی لگا رکھے ہیں, بلے بھی دکھا 1 2 3 وہاں بلے مولانا ملوک لگ رہے ہیں. بتائیے. دیکھو یہ جو موقع ہے یوں سمجھے اگر یہ موقع ہمارے میسر نہیں ہوتا تو کائنات میں ہمارے لیے جینا بیکار تھا. جی جی جی, کیونکہ یہ موقع جب میسر ہوا تو ہماری زندگی سنوری ہے. اور انشاءاللہ امید یہی ہے کہ ہر سال ہم اس موقع کو مناتے رہیں گے, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مناتے رہیں گے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ میلاد نہیں منانا چاہیے, یہ بھی میلاد کیوں مناتے ہیں, اس سے کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے. تو اس کے بہت سارے جواب ہو سکتے ہیں, لیکن مختصراً یہ ہمارے علماء کرام سبھی سنیں گے آپ کی اس کا کیا ہے. لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جب محرم کا مہینہ آتا ہے جی جی جی, تو لوگ کہتے ہیں کہ یار سوگ 3 دن سے زیادہ نہیں ہوتا. جی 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 جی, تو بھائی ٹھیک ہے 3 دن سے زیادہ نہیں ہوتا تو بھائی امام حسین کا بھائی آپ میلاد کیوں مناتے ہو, ان کا سوگ کیوں کرتے ہو, وہ لوگ یہ مانتے ہیں. پھر جب میلاد کا مہینہ آتا ہے تو کہتے ہیں کہ بھائی یہ جب 3 دن کا سوگ ہے ہی نہیں, مثال کے طور پہ میلاد کا موقع ہے تو یہ کہاں سے جائز ہو گیا. نبی بھی تو ان کو بھی تو وفات ہوئی ہے, تو دونوں میں سے کسی ایک کو مانو, یا تو وفات کو مانو یا پھر زندگی کو مانو. اگر دونوں کو مان رہے تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ بھائی دونوں کیسے ممکن ہو سکتا ہے. یا تو اس پر عمل کرو کہ بھائی 3 دن کا سوگ جائز ہے تمہارے لیے, یا پھر اس پر عمل کرو کہ 3 دن کے سوگ کے بعد میں پھر سوگ نہیں ہے. جی جی, تو ہم آج جو منا رہے ہیں 3 دن تھوڑی ہے, یہ تو 14 صدیاں گزر گئیں, 1400 سال ہو گئے ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے ظاہراً پردہ فرمائے ہوئے. تو ہم ان کی ولادت کی خوشی منا رہے ہیں. یہ ہم ہی نہیں منا رہے ہیں بلکہ پوری کائنات کا ہر ذرہ منا رہا ہے, فرشتے منا رہے ہیں, انسان منا رہے ہیں, جن منا رہے ہیں, بشر منا, سب خوشی منا رہے ہیں. اور آج کے دن جو خوشی منائی گئی تھی یہ ہم آج منا رہے ہیں, لیکن اللہ رب العزت نے فرشتوں کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر اس خوشی کا اظہار کرایا تھا. حضرت سیدنا جبریل امین کو کہا کہ جھنڈے لے کر کے جاؤ, اور سید جبریل امین جو ہے وہ جھنڈے لے کر آئے. ایک جھنڈا کعبے کی چھت پر انہوں نے لگایا. تو یہ جھنڈے لگانے بھی وہاں سے ثبوت ملتا ہے کہ اسی لیے جھنڈے لے کے ڈول رہے تھے یہ بچے, اسی لیے کیونکہ یہ حضرت جبریل امین کی سنت ہے اور اللہ رب العزت کا یہ حکم ہے, جس وجہ سے. اور ہم لوگ جو جتنے بھی بچے جوان بوڑھے جو بھی ہیں جو جھنڈے لے کر کے گھوم رہے تھے یا ان کی آمد کی خوشی منا رہے تھے, یہ تو حضرت جبرائیل امین کی سنت ادا کر رہے تھے ایک طریقے سے دیکھا جائے تو. اور ایک جھنڈا حضرت سیدہ آمنہ کے گھر کی چھت پر لگوایا. تو گھروں پر جھنڈے لگانے یہ جبرائیل امین کی سنت ہے, جھنڈے لے کر چلنا نبی کی آمد پر یہ جبرائیل امین کی سنت ہے. اور حکم خدا پر پابندی ہے, اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنا ہے. تو یہ اسی لیے ہم لوگ مناتے ہیں. ہم کسی عام انسان کا بھی تو مناتے نا, کسی کا جنم دن ہم مناتے ہیں. اپنی ہماری اولاد پیدا ہو گئے تو ہم اس کا جنم دن بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں, کبھی کیک کاٹ کے, کبھی یہ کر کے, کبھی وہ کر کے. تو جس کے صدقے میں, جن کے صدقے میں ہمیں یہ زندگی ملی ہے, یہ حیات ملی ہے, ہمیں جینے کا سلیقہ آیا ہے, چلنے کا سلیقہ ہمیں آیا ہے, لباس پہننے کا سلیقہ ہمیں آیا ہے, کیا ہم ان کا میلاد نہ منائیں, ان کے پیدائش کی خوشی نہ منائیں؟ تو جو لوگ ایسا کہتے ہیں نا کہ نہ منانا چاہیے, تو ان کے لیے سب سے بڑی شرم کی بات یہی ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سرکار دو عالم کی خوشی, میلاد کی خوشی نہیں مناتے. ان کے لیے اس سے بڑی شرم کی بات کوئی نہیں ہو سکتی. ہم اپنی اولاد کے لیے خوشی منائیں, اور جس کے صدقے میں ہمیں پیدا رب نے کیا ہم اس کے ولادت کی خوشی نہ منائیں, تو اس سے بڑی ہمارے لیے جہالت کچھ نہیں ہو سکتی. بے شک بے شک, ماشاءاللہ. یہ ہمارے دونوں مستقیم صاحب, ایک یہ 2 مستقیم ہیں ہماری ٹیم میں, تو ان کا یہ جواب سوال تھا تو انہوں نے سنا ہے. تو مجھے امید ہے کہ ہماری دونوں ٹیم کے ممبر ہیں یہ خوش ہو گئے ہوں گے حضرت مولانا عبدالحفیظ صاحب قادری سمری کا بیان سن کر. جی میں یو پی سے ہوں. یو پی سے, کون سا ضلع ہے؟ امروہہ. امروہہ. تو آپ جلسے میں آئے ہیں کیا؟ جی ہاں جلسے میں آئے ہیں. اچھا اچھا, ماشاء اللہ. جی سبحان اللہ. تو نبی کی آمد پہ کچھ 2 باتوں کا اظہار لوگوں کو کر سکتے ہیں آپ؟ جی ضرور کریں گے انشاءاللہ. ہم عید مناتے ہوئے آئے ہیں, عید میلاد النبی مناتے ہوئے آئے ہیں, اور انشاءاللہ جب تک زندہ رہیں گے جب تک منائیں گے. سبحان اللہ. اب کوئی جلے یا پھکے اس سے کیا, جی جی جی, جلتا رہے. ہمیں کیا, ہمیں تو عید منانی ہے اور منائیں گے. ہاں, پیدائش مولا کی دھوم ہم تو مناتے ہیں اور مناتے رہیں گے. واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. منائیں گی. جی جی, ہم منائیں گے, ان کی نسلیں منائیں گے. واہ واہ واہ. جب تک یہ دنیا قائم ہے, جب تک یہ عید میلاد النبی مناتے رہیں گے. سبحان اللہ سبحان. اگر ہم نہیں منائیں گے پھر کون منائے گا؟ کون منائے گا؟ یعنی آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا ابو لہب کا. جی, جب وہ ایک کافر ہے نا. جی جی جی, حضور کے چچا جان ہیں لیکن وہ کافر ہے نا. لیکن ان کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ ایک رات مجھے خواب میں وہ آیا, تو جب میں نے اس کو دیکھا تو اس سے تھوڑی گفتگو ہوئی, کیونکہ پاس کا رہنے والا تھا, اس سے گفتگو ہوئی. تو اس نے کہا کہ میں بڑی عذاب میں سخت ہوں, یعنی کہ سخت عذاب میں مبتلا ہوں اس وقت میں. جی. تو پھر اس سے پوچھا گیا
کہ کبھی تجھ کو سکون ملتا ہے کہ نہیں ملتا؟ تو اس نے کہا کہ پیر کا دن آتا ہے، اس کی وجہ سے میری ایک انگلی ہے اور اس انگلی سے کوئی میٹھا پانی یا کوئی شہد اس سے نکلتا ہے، تو اس کو میں چوستا ہوں، اس کی وجہ سے مجھ کو سکون مل جاتا ہے پیر کے دن۔ واہ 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 واہ، ٹھیک ہے نا، ہر پیر کو یہ بات ہوتی ہے، یہ ہر پیر کو یہ بات ہوتی ہے، 12 ربیع الاول کو نہیں، ہر پیر کو یہ بات ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اس سے پوچھا گیا یہ ماجرا کیا ہے، کس وجہ سے؟ تو اس نے کہا کہ 12 ربیع الاول کا دن تھا، صبح صادق کا وقت تھا، ایک لونڈی میرے پاس، جو میری لونڈی تھی، یعنی پہلے غلام ہوا کرتے تھے نا، لونڈی تھی، اس کا نام صوبیہ تھا جی، وہ میرے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی کہ بھائی تمہارے یہاں پر تیرے بھتیجے کی آمد ہوئی ہے، تو خوش ہو کر اس نے اپنی اس انگلی سے اس کو آزاد کر دیا، اشارہ کر دیا، اور جب اس نے اشارہ کیا تو اس نے اس کو آزاد کر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی اس ادا پر، اس عمل پر کہہ لیں تو اس عمل پر جب اس نے عمل کیا، کس وجہ پہ؟ حضور کی آمد کی وجہ سے، اس نے حضور کی آمد کی وجہ سے اس کو آزاد کر دیا۔ جی جی جی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اس کا انعام عطا فرمایا، ہر پیر کو اس کو یہ سکون ملتا ہے، یعنی کہ اس کی انگلی سے شہد نکلتا ہو یا کوئی میٹھا مرنے پانی، کے بعد بھی نبی کی مرنے کے بعد پیدائش کا پھر وہ انعام، کافر، پھر اوپر سے وہ کافر، کافرہ۔ تو ہم تو مسلمان ہیں، واہ واہ، ہم تو حضور کو مانتے ہیں، حاضر و ناظر مانتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے زندہ ہے واللہ، واللہ، میرے چشم عالم سے میرے چھپ جانے چشم والے، عالم سے چھپ جانے والے، تو سبحان ہم تو ان کو اللہ۔ زندہ مانتے ہیں۔ جی جی جی، جن کے لیے مر گئے تو وہ نہ منائے، ہمارے لیے زندہ ہیں، ہم منائیں گے انشاءاللہ، مناتے رہیں گے۔ جو زندہ ہیں وہ منائیں، جن کے لیے مردہ ہیں وہ مت منائیں، مت منائیں، سبحان ہمارے لیے اللہ، زندہ اور ہم سبحان اللہ۔ مناتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور ہم تو مسلمان ہیں، جب اس کافر کو مرنے کے بعد، کافر ہے اس کے مرنے کے بعد اس کو سکون ملتا ہے اس وجہ سے، تو ہم تو اپنی جان تک زندہ بھی ہیں ابھی، ہم زندہ ہیں، اور اس کے بعد میں انشاءاللہ ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت بھی اس کا ثواب ہمیں ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دنیا میں ماشاء ہمارے اللہ۔ قلب کو سکون ملے گا، اور آخرت میں جانے کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی حضور کی شفاعت کبریٰ نصیب ہوگی۔ سبحان اللہ، واہ ماشاء اللہ، تو سب سے بہت بہترین آپ جواب دیا حضرت آپ نے۔ لوگوں سے صرف یہی گزارش ہے، کسی کی بات میں نہ جائیں، بھائی ہم حضور کی پیدائش کی خوشی منا رہے ہیں، اگر حضور نہ آتے تو ہمیں کچھ نہیں ملتا، جی جی جی، کچھ نہیں مل رہا تھا ہم کو، صرف اگر ملا ہے تو حضور کی وجہ سے ملا ہے، ان کے صدقے سے ملا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے، ارشاد فرمایا ہے کہ اے نبی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، بڑی معروف آیت ہے، مشہور آیت ہے، تو سارے جہان کے لیے رحمت ہے، صرف ہمیں نہیں تمام کافروں تک کوئی خوشی منانی چاہیے اس بات کی۔ تو جی جی جی، دیکھو وہ ایمان لے کر آئے ہیں، وہ الگ بات ہے، انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام کفار کو، سب کو، ساری تمام اسلام اہل اسلام کو، سب کو کہا کہ تم کلمہ پڑھو، مسلمان ہو جاؤ، یہاں تک کہ اگر کوئی آدمی گنہگار بھی ہو، خطاکار بھی ہو، بدکار بھی ہو، لیکن اگر وہ کلمہ پڑھ لیا تو اللہ تبارک و تعالی حبیب اس کی شفاعت کرائیں گے، کرائیں گے نہیں، اس کی شفاعت کرائیں گے۔ اور تو جس نے نہیں پڑھا کلمہ وہ خود جانے، اور انشاءاللہ ہم نے کلمہ پڑھا، ہم گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، لیکن ہم نے عید میلاد النبی کے موقع پر آئے ہیں، نہائے دھوئے، اچھے کپڑے پہنے ہیں، امامہ شریف باندھا ہے، خوشی کا اظہار کیا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ ہماری ادا اللہ تبارک و تعالی میں قبول ہو جائے، حضور پر درود و سلام بھیجیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، اور وہ درود و سلام قبول بھی ہوگا انشاءاللہ تبارک، امید اللہ کی ذات سے، اور جب ہمارے دل میں قلب اس کے رسول ہوگا تو ہماری ساری چیزیں قبول بھی ہوں گی، اور مرنے کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی شفاعت کبریٰ بھی نصیب ہوگی۔ اور اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمان کو جو یہاں پر آئے ہوئے ہیں اس وقت، جو تمام لوگ اس محفل میں آئے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی سب کی نجات اور بخشش عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی سب کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا فرمائے، حضور کی محبت کے بنا کچھ نہیں ہے، قسم سے کچھ نہیں ہے، حضور کی محبت کے بنا، حضور کی محبت کے بنا کچھ بھی نہیں ہے جی، کچھ نہیں ہے۔ آدمی کہیں تک گھوم لے، بچپن سے لے کے بلوغت تک پہنچ جائے، بلوغت سے جوان ہو جائے، جوان سے بوڑھا ہو جائے، اور پھر قبر کے اندر پہنچ جائے، لیکن کبھی انسان جب تک سکون نہیں پا سکتا جب کہ اس کے قلب میں حضور کی محبت پیدا نہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خوف ضرور ہو اس کے دل میں، لیکن بغیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے وہ کامیاب نہیں، بالکل نہیں ہے۔ اور ایک بات اور، حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ جب حضور کو مکہ المکرمہ سے لے کے اپنے قبیلے گئے، بنو عاد قبیلے میں جب پہنچی تو وہاں پر پہنچنے کے بعد، یہ حضرت حلیمہ کون تھی جی؟ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی رضائی والدہ تھی، رضائی ماں تھی، بنو عاد قبیلے کا ایک مراد رضائی مراد کیا ہوتا ہے؟ یعنی کہ دوسری ماں، مطلب جو سگی ماں، ایک تو سگی ماں ہوتی ہے جس سے بالغ پیدا ہوتا ہے، ایک وہ ہوتا ہے جو پالتی ہے، پالتی پوستی، اس کا دودھ اگر آدمی پی لے تو اس کو رضائی ماں بولتے ہیں۔ اچھا، دودھ پلانے والی ماں، پالنے والی اس کو رضائی ماں کہتے ہیں۔ تو حضرت حلیمہ کا ایک مختصر بیان ہے، حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میں اونٹنی پر سوار ہو لے کر آئیں تو اونٹنی میں عجب جان آ گئی،
हुजूर जब मेरे घर में मुंतकिल हुए, जब आए तो हुजूर कहती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर इतना नूर था, इतना तो नूर है, वो तो नूर है, लेकिन हज़रत हलीमा फरमाती कि इतना रोशन चेहरा था कि जब वो घर में मुंतकिल हुए तो मेरा घर बड़ा अंधेरा था, मैं गरीब थी, मिस्कीन थी, यानी तो मेरा घर बहुत अंधेरे में रहा करता था, यानी कि तेल के लिए भी मेरे पास कोई उजरत, कोई पैसा वैसा नहीं थी। लेकिन जब वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में तशरीफ़ लाए ना, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस चेहरे की वजह से मेरा घर रोशन हो गया था। वाह वाह वाह। वो घर रोशन हो गया, और तमाम जो बकरियाँ थी बनु आद की, हज़रत हलीमा की नहीं बल्कि बनु आद की जो कबीले की जो बकरियाँ थी उनके थनों में दूध आ गया था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन से लेकर तमाम 63 वर्ष तक की उम्र में अगर मौजज़ात गिने जाएँ, लिखे जाएँ, तो वो आदमी कासिर है इस चीज़ से, वो नहीं लिख सकता, ना बयां कर सकता है। बहुत मौजज़ात हैं, बड़े मौजज़ात हैं, तो लिहाजा किसी की बात में ना जाएँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दिन यौम पैदाइश मनाएं और इंशाअल्लाह खूब खूब सवाब लूटें। इसके बिना ज़िंदगी बेकार है। और इंशाअल्लाह जब हज़रत हलीमा के घर में हुजूर जब दाखिल हुए तो पूरा घर रोशन हो गया। तो इंशाअल्लाह हम मोहब्बत करेंगे, मरने के बाद हमारी कब्र में हुजूर आएंगे, इंशाअल्लाह हमारी कब्र में रोशनी होगी, रोशन हो जाएगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। फिर अपना एक दफ़ा नाम और बता दीजिए। जी, मेरा नाम आरिफ है और मैं यूपी से हूँ। मेरा गाँव मेरा डिस्ट्रिक्ट अमरोहा है और विलेज मेरा जब्बारपुर है। अच्छा अच्छा, मैं यहाँ पर ढाना में इमामत करता हूँ। अच्छा, कौन सी मस्जिद में ढाना में? अभी फ़िलहाल अभी एक मंथ भी नहीं हुआ है, लेकिन वो मौलाना हैदर, ये अच्छा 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 अच्छा, उधर वाली मस्जिद में, मौलाना हैदर वाली मस्जिद में है, जंगी के पास में। हाँ जी। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। जहाँ ये जलसा हो रहा है इस मदरसे का नाम है दारुल उलूम अहले सुन्नत चश्मा गौसिया, और मौलाना तालिब कादरी समरी, इन्हीं की सरपरस्ती वो सदारत में ये जुलूस भी निकाला गया जो सुबह निकला है। और ये जो जलसा हो रहा मदरसे के ख़ास अंदर हो रहा है और इन्हीं की मेहनतों का यह नतीजा है। ये इतनी बड़ी इमारत हमने आपको दिखाई है, वीडियो में देख सकते हैं, ये जलसा भी इन्हीं की मेहनत से है। तो इनसे हम सलाम करते हैं, अगर कुछ कहना चाहे तो पैगाम कह सकते हैं। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो हजरत, तो नबी की आमद पे एक नारा हो जाए और कुछ नहीं तो माशाल्लाह, सरकार की आमद, मरहबा, दिलदार की आमद, मरहबा, आका की आमद, मरहबा, दाता की आमद, नारे तकबीर, अल्लाह, नारे रिसालत। ये हमारे सदर हैं मदरसे के, माशाल्लाह, अल्लाह इनकी उम्र में बरकतें अता फरमाए। ये बच्चा है, बच्ची है? लड़का। ये भी खुशी मना रहा है जी जी, ये भी मिलाद वाला। जो जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो प्रोग्राम है वो आप देख रहे हैं। ये इन्होंने स्टेज लगाया है, जलसा लगाया है, और मदरसे में बच्चे हैं, वो सारे के सारे नात और मनक़बत पेश कर रहे हैं। और इसमें तमाम ढाना की मस्जिदों के इमाम भी हैं, पिनंगवा की मस्जिदों के इमाम भी हैं, और बिलखुसूस जो मुकर्रिर है यहाँ के हज़रत अल्लामा मौलाना अलहाज जनाब कौसर सक़ाफ़ी साहब, क्या नाम है, कौसर सक़ाफ़ी साहब, वो पंजाब से तशरीफ़ लाए हैं। उनका यहाँ पर ख़ुसूसी ख़िताब होगा, और उनसे बातचीत करके हमने इंटरव्यू में भी आपको बताया है, उनको पहले भी दिखाया है, और अब आप उनको देखेंगे। बाकी तो ये है कि हमें बहुत खुशी हुई है। अल्लाह तबारक व तआला हमारे मेवात के अंदर अहले सुन्नत को शाद रख के आबाद रखे, और इसी तरह दीन का काम जारी फरमाएँ और सारी फरमाएँ। सिर्फ़ हमारा मकसद ये है कार खैर सवाब की नीयत से, ताकि ये खुशहाली आप तक को भी पहुँचे, आपके घर घर में पहुँचे, और आपके बच्चों तक पहुँचे, आपके घराने तक पहुँचे। तो सिर्फ़ यही है, जश्न ईद मिलादुन्नबी ज़िंदाबाद, जश्न आमद रसूल ज़िंदाबाद, पत्ती पत्ती फूल फूल या रसूल। ये सन 2023 का प्रोग्राम आप देख रहे हैं। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह हमारी उम्र में और आपकी उम्र में बरकत दे कि आने वाले जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस तरह से हमने अब मनाया है, इसी तरह हम वक्त हर साल मनाने की तौफीक अता फरमाएँ। हमारे कारोबारों में खूब खूब बेपनाह बरकतें अता फरमाएँ। देखते रहें मकतबतुल ज़िया समर यूट्यूब चैनल को।